حلف اٹھا رہا ہو اور میں جماعت کے قوانین کا پاسدار رہوں گا اور میں جماعت کے قوانین کا پاسدار رہوں گا اور میں جماعت کے قوانین کا پاسدار رہوں گا جماعت کے ممبران کو بھی جماعت کے قوانین کا پابند رکھوں گا اور عمرہ برادری کی ترقی میں بھرپور کوشش کروں گا. اللہ تعالیٰ میرا حامی و ناصر رہے. اللہ تعالیٰ میری قوم کا